کی طرح جنازہ جیل سے نکل سکتے ہیں لیکن پیغام نہیں بدلا جا سکتے پھر اگر اقتدار قوت سامنے ہو حکومت سامنے ہو تو پھر یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ چھوڑ دیں امام احمد بن حنبل کی طرح کوئلے کو کھائے جا سکتی کہ جلاد کہتے میں نے ایسا کوڑا برسائے اگر ہاتھی کی پیٹھ پر برساتا ہاتھی زمین چھوڑ دیتا لیکن قربان امام احمد بن حنبل تجھ پر کہ تجھ پر کوڑے پڑتے ہیں اور تیری زبان سے اس تک نہ نکلا پھر عظیمت کے طریقے پر آئے ہو اب نماز کو مسجد مانے اب نماز کو رخت پر مانے اب نماز کو پیر مانے اب نماز کو امام مانے اب نماز کو مقتدا مانے تو پھر تمہیں طریقے کار کوئی اپنانا ہوگا طرز کوئی اپنانی ہوگی نظام کوئی اپنانا ہوگا اسلوب کوئی اپنانا ہوگا کہ آپ نماز بن جاؤ کہ آپ نماز کا نام بنو